बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 जून बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट में शौकत तरीन के ख़िलाफ़ एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी, उसके ऊपर आज समाअत हुई है। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे हामिद मीर को क्यों निकाला, जियो जंग ग्रुप बिलाखिर बोल पड़ा। साथ नवाज शरीफ जो है वो लंदन से बचाने निकले थे हामिद मीर को और ख़ुद जलील हो गए, वो बड़ी अहम डिटेल्स हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और शेख रशीद ने असद तूर के हमला आवरों को पकड़ने के हवाले से जो ऐलान किया है, बड़ी अहम पेशरफ्त जो सामने आई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं शौकत तरीन के हवाले से। आप जानते हैं कि शौकत तरीन का जो मामला है और शौकत तरीन के ख़िलाफ़ दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वकला विंग है उनकी तरफ से ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी और उसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि शौकत तरीन गैर मुंतखब हैं और एक गैर मुंतखब को वफाकी वज़ीर कैसे जो है वो मुंतखब किया जा सकता है या उनको वफाकी वज़ीर के ओहदे पर कैसे अपॉइंट किया जा सकता है। इस हवाले से जस्टिस साजिद महमूद सेठी साहब ने लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर भी उनसे ये कहा था, जो पिटिशनर के वकला थे, कि आप अदालत को सेटिस्फाई करें और काबिल समाअत होने पर दलाइल दें। तब उन्होंने दलाइल उस तरह से नहीं दे पाए थे। आज दोबारा समाअत थी, आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल भी अदालत में पेश हुए और साथ जो पिटिशनर के वकला हैं वो भी अदालत में मौजूद थे। जो डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब थे उन्होंने अदालत से ये कहा है, आफ्ताब साहब ने, कि जनाब जब कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ने इख्तियार दिया है सदर पाकिस्तान को कि वो 6 माह के लिए किसी भी गैर मुंतखब को वफाकी वज़ीर के ओहदे पर तैनात कर सकते हैं, तो फिर इल्ज़ाम कैसे लगाया जा सकता है, फिर ये कैसे कहा जा सकता है कि उनको जो ओहदे पर जो है वो उनको ओहदा दिया गया है या वफाकी वज़ीर बनाया गया है वो गलत है, कैसे कहा जा सकता है, कैसे इस सारे के सारे मामले को जो है वो इसके ऊपर सवालात उठाए जा सकते हैं। दूसरी बात ये की गई है डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब की तरफ से कि जब अभी 6 माह में अक्टूबर में 6 माह पूरे होंगे तो अक्टूबर से पहले दरख्वास्त फाइल करना ये प्री मिच्योर है और ये दरख्वास्त इस बुनियाद पर भी काबिल समाअत नहीं है। और सदर पाकिस्तान अगर आइन में दिए गए इख्तियारात को इस्तेमाल करते हैं तो वो किसी अदालत में चैलेंज भी नहीं हो सकते, तो इस वजह से भी ये दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। दूसरी तरफ जो पिटिशनर कौंसल थे उनके पास बात थी नहीं कोई करने को, वो अदालत को सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे थे। अदालत ने उनको आखिरी मौका दिया है कि अगले हफ्ते दोबारा इस केस के ऊपर समाअत होगी। अगर तो अदालत को सेटिस्फाई कर पाए तो ठीक है, ना सेटिस्फाई कर पाए तो फिर अदालत जो है वो इस दरख्वास्त को प्रीलिमिनरी खारिज कर देगी और नोटिस भी जारी नहीं करेगी। अब देखते हैं कि अदालत क्या फ़ैसला देती है। शौकत तरीन की जो तैनाती है वो कानूनी है या गैर कानूनी है, इस पर अदालत अगले हफ्ते में फ़ैसला सुनाएगी। दूसरी तरफ हामिद मीर का जो मामला है, हामिद मीर के मामले पर बिल आखिर जो जियो जंग ग्रुप है वो बोल पड़ा है। जियो जंग ग्रुप ने जो है वो मौजूदा हुकूमत पर भी और इदारों पर भी इल्ज़ाम लगाए हैं और हामिद मीर के हवाले से भी आवाम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की है, लेकिन जियो जंग ग्रुप ये बताने में नाकाम रहा कि माजी में नवाज शरीफ ने कैसे गद्दारी के मुकदमे करवाए, कैसे जंग पर पाबंदी लगवाई, कैसे मीर शकील और रहमान के ख़िलाफ़ मुकदमे फ़ाइल किए, वो चीज़ें, और कैसे जंग को एक सफ़े का अखबार बना दिया था, वो चीज़ें इस प्रेस रिलीज़ में उन्होंने नहीं की, लेकिन हुकूमत के हवाले से जनरल उन्होंने बात की है। इस प्रेस रिलीज़ में बड़ी दिलचस्प सी है। कहते हैं कि सिविल सोसाइटी और मीडिया हकूक़ की तंजीमों की जानिब से सहाफ़ी असद तूर पर नामालूम अफराद के हमले के ख़िलाफ़ एहतजाजी मुज़ाहरा किया गया, जिसमें जियो के सीनियर एंकर हामिद मीर ने तकरीर की, जिसके नतीजे में मुआशरे के मुख्तलिफ़ हलकों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। वो मुख्तलिफ़ हलके नहीं थे बल्कि मेजॉरिटी जो थी हमारे मुआशरे की, उनकी तरफ से जो है वो रद्द-ए-अमल आया। इसमें वो कहते हैं कि हम एडिटोरियल कमेटी और वकला के साथ इस सूरत हाल का जायज़ा लेंगे कि पॉलिसी या कानून की कोई ख़िलाफ़ वर्जी तो नहीं हुई। ये एक जो है वो उन्होंने कहा कि हम अपने वकला से और अपनी कमेटी से इसके ऊपर राय लेंगे। इस दौरान कैपिटल टॉक की मेज़बानी अर्ज़ी मेज़बान के सुपुर्द की जा रही है। हम अपने नाज़रीन और क़ारीन को याद दिलाना चाहते हैं कि मुल्क में किसी भी दूसरी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के मुकाबले में करप्शन, तौहीन रिसालत और गद्दारी जैसे सैकड़ों झूठे इल्ज़ामात पर जंग जियो ग्रुप को बंद किया गया। हमारे सहाफ़ियों को मारा पीटा गया। अपने नाज़रीन और क़ारीन को हालात से बाखबर रखने में ऑर्गेनाइजेशन को 10 अरब रुपए से ज़ायद का माली नुकसान भी बर्दाश्त करना पड़ा। जो खरबों रुपए कमाए हैं वो नहीं बताएंगे, जो नुकसान हुआ है वो कौम को जो है वो याद दिला रहे हैं। ताहम
گروپ اور اس کے آڈیٹرز کے لیے مشکل ہو گیا ہے کہ وہ اپنے دائرہ اختیار سے باہر کی گئی تقریر یا تحریر کے مواد کی ذمہ داری کیسے لیں۔ اب اگر آپ کا کوئی ملازم ہے اور وہ کہیں پر جا کر کوئی کام کرتا ہے اور آپ کہیں کہ کیونکہ اس نے دفتر کے اندر کوئی جرم نہیں کیا یا اس نے دوران آفس ٹائم جرم نہیں کیا، تو کیا آپ اس کے اوپر جو اس ڈپارٹمنٹل کارروائی نہیں کریں گے؟ یہاں تو اگر کسی پولیس ممبر کے خلاف وہ کہیں دوسرے تیسرے ضلع میں کوئی پرچہ ہو جاتا ہے کہ اس سے کوئی چرس برآمد ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے اس کی نوکری بھی چلی جاتی ہے۔ ادارہ ذمہ دار ہوتا ہے، ادارہ کارروائی کرتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم اس پر بھی دیکھیں گے کہ جو دائرہ اختیار سے باہر کی گئی تقریر یا تحریر کے مواد کی ذمہ داری ہم کیسے لیں جو واقعتاً ایڈیٹوریل ٹیم نے دیکھا اور نہ ہی اس کی منظوری دی ہو۔ حامد میر اور دوسرے صحافی اپنے ساتھی صحافی پر حملے کے حوالے سے جس غم و غصے اور مایوسی کا شکار ہوئے، اس پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا۔ تاہم صحافت اور صحافیوں کے تحفظ کے لیے بہتر طریقے اور ذرائع موجود ہیں۔ پاکستان میں صحافیوں کی بہت بڑی تعداد عوام کے جاننے کے حق کے لیے لڑتے ہوئے اپنی جانوں اور آزادی سے محروم ہوئی ہے۔ ہم ان سارے معاملات پر جو ہے وہ بغور جائزہ لے رہے ہیں اور ہم اس کے اوپر ایکشن لیں گے۔ اب یہ ہے ان کی پریس ریلیز، جس کو میں کہوں گا کہ انہوں نے عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والی بات کی ہے۔ دوسری طرف نواز شریف نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور نواز شریف کہتے ہیں کہ وہ ابصار عالم ہو، وہ متی اللہ جان ہو، وہ اسد طور ہو، حامد میر ہو، یا جتنے لوگوں کے خلاف کارروائی ہوئی ہے یا جتنے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوتی رہی ہے، تو اب یہ راستہ بند ہونا چاہیے۔ جب یہ بات کی تو پھر تو عوام نے ان کو وہ جواب دیا۔ اس میں کئی نیوز اینکرز تھے، کئی میڈیا کے لوگ تھے، انہوں نے بھی جواب دیا، اور عام لوگوں نے بھی کہا کہ آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ نے نجم سیٹھی پر غداری کے مقدمے درج کروائے، آپ نے میر شکیل الرحمان پر غداری کے مقدمے درج کروائے۔ حامد میر خود کہہ چکا ہے کہ 90s میں جو ہے وہ نواز شریف نے ان کو بلا کے کہا تھا کہ یا زبان بند رکھیں یا آپ کا جو آپ کا ادارہ ہے یا جو آپ کا جنگ اخبار ہے اس کو ہم بند کروا دیں گے۔ یہ دھمکیاں تو نواز شریف آپ لگاتے رہے تھے، اور اپنے دور میں آپ نے جس طریقے سے میڈیا کا گلا گھونٹا، اور آپ کا تو آپ جس چیز کو فالو کرتے تھے وہ تو سعودی جو نظام تھا وہ آپ اس کو فالو کرتے تھے، اور آج آپ حامد میر اور اسد طور کی جو ہے ان کی وکالت کرنے کے لیے آپ میدان میں آئے ہیں اور آپ الزام لگا رہے ہیں۔ حامد میر یہ بھی کہہ چکا ہے کہ کئی جو ہے وہ میڈیا جو گروپس ہیں، ادارے ہیں میڈیا کے، وہ واٹس ایپ پر مریم نواز کے کہنے پر چلتے ہیں اور مریم نواز کی ڈائریکشن پر چلتے ہیں۔ یہ بھی حامد میر خود کہہ چکا ہے۔ اس کے بعد نواز شریف کا اس طرح کے الزام لگانا بنتا نہیں ہے۔ شیخ رشید کی طرف سے جو اہم اعلان کیا گیا ہے، شیخ رشید نے ایک بات تو یہ کی ہے کہ جس طریقے سے یہ جو عناصر ہیں جو پوری دنیا کے سامنے پاکستان کے اداروں کو بدنام کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ایک بین الاقوامی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، اور بین الاقوامی ایجنڈے پر کام کرتے ہوئے وہ سارے کے سارے دنیا میں پاکستان کے اداروں کا مذاق بنا رہے ہیں۔ شیخ رشید نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ملزم ہے، جو حملہ آور ہے، اس کی شناخت ہم نے کر لی ہے، اور اب ہم اس کو پکڑنے کے قریب ہیں، اور کل کا دن دیا ہے کہ کل تک وہ اس کی شناخت ہو کے اس تک ہم پہنچ جائیں گے۔ اور ساتھ حامد میر کا شیخ رشید کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کو پکڑنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ جو جھوٹے الزام لگانے والے ہیں، ہم ان کا منہ توڑنا چاہتے ہیں، ہم ان کا منہ بند کرنا چاہتے ہیں کہ آپ نے بغیر تحقیق کیے، بغیر آپ نے سوچے سمجھے، ویسے تو آپ کوئی بھی بات ہو تو آپ کہتے ہیں جب عدالتوں میں معاملہ چل رہا ہے تو آپ کیوں اس کے اوپر بات کرتے ہیں؟ تو ابھی تو ایک بندے نے ڈرامہ کیا ہے، ابھی اس کے اوپر FIR ہوئی ہے، ابھی جو ہے وہ اس معاملے پر انویسٹیگیشن ہونی ہے، معاملہ عدالتوں میں جانے، اور آپ نے پہلے ہی سنا دیا ہے کہ کس نے کیا ہے، اور نامعلوم کا لفظ آپ لکھ کر آپ اداروں کے اوپر الزام لگاتے ہیں۔ ساتھ شیخ رشید نے یہ کہا ہے کئی سالوں سے میں حامد میر کے پروگرام میں نہیں جا رہا، میرا حامد میر سے کوئی رابطہ نہیں ہے، اور نہ آگے کبھی زندگی میں حامد میر کے پروگرام میں جاؤں گا۔ میں جانتا ہوں کہ جو ریاست کو یا اداروں کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں، جو ریاست اور اداروں کا نام استعمال کرتے ہیں، جو ریاست اور اداروں کو بدنام کرتے ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کو یا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے وہ خوش کرنے کے لیے، تو ان سارے معاملات پر میں ہر حال میں ایکشن لوں گا۔ اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس معاملے میں نادرا کی ٹیمیں بھی لگی ہوئی ہیں، FIA کی جو سائبر کرائم ونگ ہے وہ بھی اس معاملے پر تحقیق کر رہا ہے، اور وہ ملزم کے قریب پہنچ گیا ہے، اور ساتھ جو IG اسلام آباد ہیں، جو IG پولیس اسلام آباد ہیں، وہ بھی اس معاملے کے اوپر ایکٹیو ہیں، اور وہ بھی اس معاملے میں
پوری کوشش کر رہے ہیں اور بہت جلد جو ہے وہ سارے کے سارے معاملات ہم قوم کے سامنے لے آئیں گے۔ لیکن ایک بات انہوں نے کہی ہے کہ ہم یہ ضرور بتا دیں کہ جن پر یہ الزامات لگا رہے تھے وہ الزامات ان کو الٹے پڑنے والے ہیں، وہ الزامات ان کو واپس جو ہے وہ ان کے گھر پہنچنے والے ہیں، کیونکہ جو حملہ آور ہیں ان کے حوالے سے بڑی اہم انکشافات ہو رہے ہیں، بہت اہم تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے، اور جب یہ ہم قوم کے سامنے رکھیں گے تو اس دن یہ لوگ جو اداروں پر الزام لگا رہے تھے، جو اداروں کے حوالے سے غلط بیانی کر رہے تھے، اس دن وہ لوگ منہ چھپائیں گے قوم کے سامنے، لیکن قوم ان کو معاف نہیں کرے گی۔ اب دیکھتے ہیں حامد میر کو کیوں نکالا، وہ تو جیو جنگ گروپ نے بتا دیا، لیکن جو اسد طور کے حملہ آور ہیں ان کو پکڑنے کے حوالے سے جو شیخ رشید کا دعویٰ ہے وہ کب تک پورا ہوتا ہے، اور نواز شریف کے حوالے سے جو عوام نے تاثر دیا ہے، کیا نواز شریف اس کے بعد بھی جھوٹا پروپیگنڈا کریں گے یا وہ زبان بندی کریں گے اور خاموش وہاں پر بیٹھ کر دیکھیں گے سارے معاملات کو۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔